السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. يا الله الرحمن الرحيم. أشهد أن محمد رسول الله. أرام جي. دوست وکیل صاحب چاند بادشاہ صاحب جو ہے انہوں چھ دن کا اعتکاف پر بیٹھنے کا آج یہ ریزن ہے کہ ہمارے آدونی کے اندر جو بھی پریشانیاں جو بھی تکلیفاں آ رہی یہ نہیں آنا بول کے انہوں دل تھام لے کو بڑی مسجد میں اب جو بھی رندے بڑے ادنے ہمارے بزرگاں کیا بولتے ہیں محلے کی مسجد رہے تو محلے کی ذمہ داری لے کو بیٹھنا پڑتا مسجد میں نہیں بولے تو مسجد روتی بول کے ہمارے بڑے اتنا بزرگ پہلے سے بولتے ہیں آج ہمارے جو چاند بھائی وکیل صاحب جو انہوں بیٹھنے کا ریزن کیا ہے بولے تو پورے آدونی کی بڑی مسجد پورے آدونی کی ذمہ داری لے کر جو بیٹھے انہوں مقام کر کے ادھر چھ دن کے واسطے میں اور خلافت جو انہوں اندر بیٹھنے کا جو ریزن لیا انہوں سب ہمارے جتنے بھی مسلمان دلدار بھائیاں بچے بڑے ماں بھانا سب اچھے رہنا بول کے انہوں سب کی ذمہ داری لے کر بیٹھ کو انہوں دل میں کچھ بھی ایسا نہیں رکھ کے مہیلے انہوں بیٹھے انہوں آج ان کے واسطے میں دعا کرو تمہیں بھی انہوں ہمارے واسطے دعا کرے تھی دینا بیٹھ کر فلسطین کے واسطے میں رو رو کر دعا کر کے انہیں وہاں کے مسلمانوں کے واسطے میں ان کو آزادی ملنا بول کے دعا کرے انہوں اور میں یہ چاہ رہا ہوں کہ سب مسلمانہ چاند بھائی کے حق میں بھی دعا کرو ہمارے وکیل صاحب کے اب ہمیں اتنے بھی اتنا یہاں پہ ہے ہم نہ معلوم نہیں انہوں ایسا ہے بول کے کریم بول کے آج ہمیں گرف ہوا کہ ہم نہ کو ایسا ہوا بول کے آگے گفرشی کر کے چاند بھائی کو ہمیں ان کو آ کے ان کو شکریہ ادا کرائے ہمیں پہلے دل سے ان کو شکریہ ادا تمہیں بھی کرو اور کیا ہے تمہیں بھی ان کے حق میں دعا کرو السلام علیکم شیخ دادا خلندہ اللہ ان کی جان و مال کی حفاظت فرما ان کے ایمان کی اور بیت المقدس کی حفاظت فرما کے ہمارے حق میں عطا فرما اللہ اور ہندوستان معصوم بچوں جو شہید ہوئے ہیں ان کو شہادت کی قبول فرما ان کی شہادت قبول فرما اور جو ہے ان کی حفاظت عطا فرما اے اللہ جلد سے جلد جو جنگ ہے وہ ختم کروا فرما اور ہندوستان کی حفاظت فرما ہندوستان میں جو نئے قانون آ رہے ہیں اس قانون کو رد کرنے کی جلد سے جلد رد کر دے اللہ اور جو بھی حکمران ہیں ظالم حکمران ہیں ان کو تمام کو
تمام عالم مسلمانوں کی جان کی مال کی ان ایمان کی اولاد کی ہر چیز کی حفاظت فرما ہندوستان میں امن و امان عطا فرما امین قال الله تعالى في شأن النبي صلى الله عليه وسلم صلوا وسلموا اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا مولانا بارك وسلم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم امين مولانا محمد المبارك وسلم یا اللہ تیرے حبیب کی صدقے فلم یا اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما جان و مال کی حفاظت فرما تمام عالم و مسلمانوں کی جان کے مال کی عزت اور آبرو کی حفاظت فرما فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما بیت المقدس کی حفاظت فرما یا اللہ جو بچے شہید ہوئے ہیں یا اللہ ان کی شہادت کو قبول فرما یا اللہ ظالم حکومت کو برباد فرما یا اللہ ظالم حکومت کو برباد فرما یا اللہ عالم مسلمانوں کی حفاظت فرما یا اللہ اچھی حکومت عطا فرما یا اللہ مسلمانوں کے حق میں اچھی سوچنے والی حکومت عطا فرما یا اللہ تیرے حبیب کی صدقے فلم یا اللہ جو کچھ لاگو کیے ہیں یا اللہ اسے کرنے والے کو غارت عطا فرما یا اللہ تیرے حبیب کی صدقے فل میں مسلمان کے حق میں اچھا سوچنے والی حکومت عطا فرما جان و مال کی حفاظت فرما یا اللہ مسلمانوں کے حق میں دعا فرمانے والی حکومت کو یا اللہ تو خامی قائم فرما یا اللہ تیرے حبیب کے صدقے فل میں اللہ مسلمانوں کی جان کی مال کی عزت اور آبرو کی حفاظت فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله سلامت رکھے